این ٹی وی نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ ایک خبر بودھن سے۔ بودھن شہر کے امبیڈکر چوراہے پر اس وقت ماحول کشیدہ ہو گیا جب ایک طبقے کی جانب سے چھترپتی شیواجی کے مجسمے کی تنصیب کے دوران دوسرے طبقے کے جذبات کو مجروح کرنے کی کوشش کی گئی، جس پر دونوں طبقات کے افراد کے درمیان پتھراؤ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ حالات کو بگڑتا دیکھ پولیس نے دونوں طبقات کو وہاں سے منتشر کر دیا اور شہر میں مزید حالات نہ بگڑیں اس کے لیے سیکشن 144 لگا دیا گیا اور پولیس نے حالات کو قابو میں کر لیا ہے۔ بودھن سے محمد سفیان ایڈوکیٹ کی رپورٹ۔